हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। तेरे जफा है कि वफा है क्या है, खून में तेरे जफा है कि वफा है क्या है, हाथ में तेरे जहर है कि दवा है क्या है। खून में तेरे जफा है कि वफा है क्या है, हाथ में तेरे जहर है कि दवा है क्या है। अपनी तादाद के नशे में बहुत रहते हो, 313 की तारीख पता है क्या है। अपनी तादाद के नशे में बहुत रहते हो, 313 की तारीख पता है क्या है। ये जश्न सरकारे गरीब नवाज है। मिंबर शरीफ पर बहुत अच्छी आवाज के मालिकान हजरात बैठे हुए हैं। भाई मोहतरम शाहिद साहब किबला भाई, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इनके पास आवाज है, लहजा है। पूरी दुनिया में इनकी आवाज, इनके लहजे की नकल की जाती है। इनके शेर, इनके लहजे आज दिगर मुल्कों में पार्सल किए जा रहे हैं, है कि नहीं। अल्लामा इसराइल साहब का शुक्रिया अदा करें, इन जैसे लोगों को हमारे दरमियान बुला लिया। तो सरकारे गरीब नवाज की महफिल एक शेर पढ़ता हूँ कि ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को सजा डाला। समझने, बगदाद शहर में बुजुर्ग हैं जो सुभान अल्लाह कहते थे तो उनका चेहरा बदल जाता था। लोगों ने पूछा, हुजूर आप सुभान अल्लाह कहते हैं, आपका चेहरा बदल जाता है? तो कहते ताज्जुब किया, सुभान अल्लाह ये अल्लाह का नाम है, जब ये दिल को बदल देता है तो चेहरे के बदलने में दिक्कत क्या है। किया है। ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को सजा डाला। सरकारे गरीब नवाज की जो सदर गेट है ना, वहां से एक रोड है, बड़ी चौड़ी रोड। तो पहले गेट के पहले जीने पे एक छोटा सा फकीर हाथों को बुलंद करके ख्वाजा से कह रहा था, ख्वाजा 10 रुपए दे दे, भूख लगी हुई है। ख्वाजा 10 रुपए दे दे, भूख लगी हुई है। एक बदअकीदा आ गया, कहने लगा क्या मांग रहे हो? कह रहा मैं 10 रुपए मांग रहा हूँ, ख्वाजा से भूख लगी हुई है। क्या वो देंगे? हमें नहीं लगता है देंगे। छोटा सा फकीर कहने लगा तुम मानो ना मानो, हमें तो गरीब नवाज रोज देते हैं। फिर कहने लगा गरीब नवाज मुझे भूख लगी, 10 रुपए दे दे। बहुत देर हो गई, बदअकीदे ने सोचा गरीब नवाज तो इसे नहीं देंगे, लाओ 10 रुपए मैं ही दे देता हूँ। जेब से 10 रुपए निकाले, कुछ छोटे से फकीर के हाथों में रख दिए। फिर वो छोटा सा फकीर कहने लगा, ख्वाजा तूने 10 रुपए दिलवाए तो ऐसे कमीने से जो कहता है गरीब नवाज नहीं देते हैं। तो ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को सजा डाला। जिसे सरकारे गरीब नवाज के नाम से नफरत है, मुझे उसके पूरे खानदान से नफरत है। ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को सजा डाला। नाना का मदीना भी अजमेर बना डाला, और जन्नत शहे जीना ने बांटी जो गरीबों को, ख्वाजा ने भी जन्नत का दरवाजा बना डाला। ख्वाजा ने जन्नत जो बांटी गरीबों को, ख्वाजा ने जन्नत जो बांटी गरीबों को, ख्वाजा ने भी जन्नत का दरवाजा बना डाला। यही कहता है हर हिंदुस्तानी क्यों नहीं आता, कोई बनके ख्वाजा पिया का सानी क्यों नहीं आता। मेरे ख्वाजा के कहने पे अना सागर चला आया, हुसैन पाक कह देते तो पानी क्यों नहीं आता। हुसैन पाक कह देते तो पानी क्यों नहीं आता। अब इसके बाद एक शेर पढ़ूंगा, फिर कोई और शेर नहीं पढ़ूंगा, शेर दिखाऊंगा। एक शेर पढ़ता हूं इस्राइल के हवाले से कि करबला की फतेह को 2-4 जीने और हैं। करबला की फतेह को 2-4 जीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। फतेह को 2-4 जीने और हैं, करबला की फतेह को 2-4 जीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। हजरत शब्बीर के आंगन में असगर आ गए, कुरबला की मौत में बस 6 महीने और हैं। शब्बीर के आंगन में असगर आ गए, कुरबला की मौत में बस 6 महीने और हैं। कुरबला की मौत में बस 6 महीने और हैं। आइए बड़े अदब एहतराम के साथ हिंदुस्तान की खूबसूरत आवाज, खूबसूरत लहजा, शहंशाह तरन्नुम बुलबुले बाग़ रज़ा जनाब मोहतरम शाहिद शाह साहब किबला हमारे दरमियान बैठे हुए हैं। मैं चाहता हूँ अपनी आवाजों को बुलंद करें ताकि इनको माइक पर लाया जा सके। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, उठा के नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, दमदार फैज़ाने मदारे पाक, फैज़ाने मदारे पाक, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अपने शहरों में लाइनों को ठहरने मत दो, अपने शहरों में लाइनों को ठहरने मत दो, लश्कर कुफर को साहिब पे उतरने मत दो। खुद को पहचानो, तुम लोग वफा वाले हो, मुस्तफा वाले हो, मोमिन हो, खुदा वाले हो। कुफर दम तोड़ दे टूटी हुई शमशीर के साथ, तुम निकल आओ नारे तकबीर। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ سبحان اللہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان گئے سبحان اللہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان سبحان اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ارشاد سننا چاہیں گے آپ حضرات کون کون سننا چاہے گا اپنے ہاتھوں اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ بولنا پڑے گا آپ لوگوں کو تبھی سناؤں گا میں سبحان اللہ شعر حاضر کر رہا ہوں دیکھتے ہیں کس طریقے سے یہ گرولی کے مسلمان بھائی کیسے پروگرام سنتے ہیں شعر حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ مزہ نہیں آ رہا ہے سارے اور زور لگا کے سبحان اللہ بولنا پڑے گا خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ گئے خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ سبحان اللہ سبحان اللہ کو سنانے کی تڑپ گئے خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ گئے اور بہت ہی خوبصورت شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں اگر شعر سمجھ میں آئے تو سبحان اللہ بول دیجئے گا کہ ایک میں ہی نہیں سارے زمانے کی تڑپ گئے انشاءاللہ جس کی تمنا ہوگی جس کی تمنا ہوگی وہ انسان خاموش نہیں بیٹھے گا یہاں پہ شعر حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ ایک میں ہی نہیں سارے زمانے کی تڑپ گئے کہ ایک میں ہی نہیں سارے زمانے کی تڑپ ہے ایک میں ہی نہیں سارے زمانے کی تڑپ ہے
سرکار کی دہلیز پہ جانے کی تڑپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاتھوں کو اٹھائے شیر کا استقبال کریں. نعرے تکبیر، نعرے جشن غریب نواز، جشن غریب نواز، فیضان غریب نواز، فیضان غریب نواز، علماء سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سرکار کی دہلیز پہ جانے کی تڑپ گئے خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ گئے. اور حضرات محترم سبحان اللہ. یہاں پہ کون کون مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاہنے والے ہیں؟ ہاتھ اٹھا دیجئے اپنے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہاتھ اٹھا کے تو لگ رہا ہے کہ سب چاہنے والے ہیں. اب دیکھتے ہیں منہ سے کون ظاہر کرتا ہے کہ ہم چاہنے والے ہیں. شیر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. ارشاد ارشاد. خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ گئے جس ہاتھ سے خیبر کو. کیا بات ہے. واہ. ایسے چاہنے والے ہیں. علی کا نام آیا ہے صاحب. سبحان اللہ بول دیجئے کہ جس ہاتھ سے خیبر کو کھاڑا نے، جس ہاتھ سے خیبر کو کھاڑا نے، جس ہاتھ سے خیبر کو اس ہاتھ کو آنکھوں سے لگانے کی تڑپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آنکھوں سے لگانے کی تڑپ گئے خوابیدہ مقدر کو جگانے کی تڑپ گئے. خواجہ غریب نواز کی شان میں ایک شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. سرکار کی دہلیز پہ جانے کی تڑپ گئے جس کوزے میں خواجہ نے، جس کوزے میں خواجہ نے بلایا انا ساگر. جس کوزے میں خواجہ نے بلایا انا ساگر، جس کوزے میں خواجہ نے بلایا انا ساگر، جس شیر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ سرکار کے مہمان ہوئے یوں تو کروڑوں. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. سرکار کے مہمان ہوئے یوں تو کروڑوں، کہ سرکار کے مہمان ہوئے
ہوئے ہیں، میں ان لوگوں کے حوالے سے ایک شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ جب تک میری دھڑکن میں دھڑکنے کی ادا ہے، مچل کے کہتے ہیں سبحان اللہ، کہ جب تک میری دھڑکن میں دھڑکنے کی ادا ہے، کہ جب تک میری دھڑکن میں دھڑکنے کی ادا ہے، سرکار کی محفل میری جانے کی تڑپ گئے، سرکار کی محفل میری جانے کی تڑپ گئے، خوابی دم بدر کو جگانے کی تڑپ گئے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، سلام علیکم یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیہ وسلم۔ میں نعت پاک کے چند اشعار اور آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ اشکوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا ہو، اشکوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا ہو، اشکوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا ہو، اور جسم تیرے شہر کی مٹی سے عطا ہو، اور جسم تیرے شہر کی مٹی سے عطا ہو، کہ یہ حال میرا تسلی کو تیرا تسلی کو تیرا دھرا، عشقوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا گو، ہر مجرم کی طرح آپ کے قدموں میں پڑا یا رسول یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، مجرم کی طرح آپ کے قدموں میں پڑا ہو، ہونٹوں پہ فقط صلی اللہ صلی اللہ ہو، ہونٹوں پہ فقط صلی اللہ صلی اللہ ہو، ارے ہو جائے سجدے میں سبحان اللہ کی سجدے ادا ہو، عشقوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا ہو، جسم تیرے شہر کی مٹی سے عطا ہو، درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ من کا منتے خواجہ خواجہ نواز کے چند اشعارات کے حوالے کا دعوت ملاحظہ فرمائیں۔
ایک بار اور درود پاک اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سننا چاہتے ہیں حضرات؟ کون کون سننا چاہتا ہے؟ سبحان اللہ. تو بول بھی نہیں رہے، پہلے تو کافی لوگوں نے ہاتھ بھی اٹھا دیا تھا، وہ بھی نہیں اٹھے. جو سننا چاہتا ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا غریب نواز. ایک بار اور کہتے ہیں یا غریب نواز. شیر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ میں خواجہ کا دیوانہ. کون کون ہے خواجہ کا دیوانہ؟ ساتھ میں پڑھنا، پورا مجموعہ ساتھ میں پڑھے گا. میں خواجہ کا دیوانہ، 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 میں خواجہ کا دیوانہ. خواجہ دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ. شیر دیکھیے گا. ذرے کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا. مچل کے کہتے ہیں سبحان اللہ کہ ذرے کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا. ذرے کو ایک ستارہ بنا دیا، کہ ذرے کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا. ذرے کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا. ذرے کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا. اور جس کو چھو لیا اسے ہیرا بنا دیا. میں خواجہ کا دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ. اور حضرات محترم بہت ہی پیارا شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے والے نے ملاحظہ فرمائے کہ جو بھی تمہارے در کا وفادار ہو گیا. کون کون وفادار ہے؟ سبحان اللہ. شیر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ جو بھی تمہارے در کا وفادار ہو گیا، جو بھی تمہارے در کا وفادار ہو گیا، کہ جو بھی تمہارے در کا وفادار ہو گیا، خواجہ دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ، میں خواجہ کا دیوانہ. کون کون اجمیر شریف گیا ہوا ہے؟ کون کون اجمیر شریف جا چکا ہے؟ ماشاءاللہ جائیں، ضرور جائیں. ہندوستان کے بادشاہ کا دربار ہے. وہاں ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے جنتی دروازہ. کیا نام ہے؟ جنتی دروازہ. شیر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. میں خواجہ کا دیوانہ کہ ہے آپ میرے، مجھ کو کسی کا بھی غم نہیں. مچل میں کہتے ہیں یا غریب نواز کہ ہے آپ میرے، مجھ کو کسی کا بھی غم نہیں. ہے آپ میرے، مجھ کو کسی کا بھی غم نہیں. کہ ہے آپ میرے، مجھ کو کسی کا بھی غم نہیں. ہے آپ
जन्नत से कम नहीं जिंदाबाद जिंदाबाद और मुझको न सोने चांदी का अंबार चाहिए, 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 एक बार ख्वाब में तेरा दीदार चाहिए, मैं ख्वाजा दीवाना, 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 मैं ख्वाजा दीवाना। कौन कौन दीवाना है? अब इन्हीं दीवानों के हवाले से शेर हाजिर फलाऊं, मुलाज़ा फरमाएं कि सब आपके दीवाने हैं सरकार करम हो, कि सब आपके दीवाने हैं सरकार करम हो, सब आपके दीवाने हैं सरकार करम हो, कि सब आपके दीवाने हैं सरकार करम हो, सब आपके दीवाने हैं सरकार करम हो, सब आपके दीवाने हैं सरकार करम हो, एक बार करम हो, एक बार करम हो, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना। आखिरी शेर हाजिर फरमाऊं, मुलाज़ा फरमाएं, मैं ख्वाजा दीवाना, अरे छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहे। अगर शेर समझ में आए तो सुभान अल्लाह बोल दीजिएगा। छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहो, छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहो, कि छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहो, छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहो, छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहो, इन काफिरों से कह दो के औकात में रहो, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा दीवाना, मैं ख्वाजा